बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम व करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत पुरानी बात है, एक मौज़न की आजिज़ी और जिनकी फरारी का वाक़या बड़ा ही दिलचस्प आपको मैं सुनाऊंगा। हकीमुल उम्मत हजरत मौलाना अशरफ थानवी फरमाते हैं कि अब्दीत तो उसी डाट में है कि जो हर चीज़ को फना कर दे। उसके सामने आजिज़ी एक अंकसारी इख्तियार करनी चाहिए। अपने रब के यहाँ आजिज़ी करने वाले ही की कदर है। हक ताला की ज़ात तो बड़ी है और बड़ी ही रहीम व करीम है। मखलूक भी आजिज़ी को पसंद करती है मेरे प्यारे हजरात, यानी कि मखलूक भी आजिज़ी को पसंद करती है मेरे दोस्तों। वाक़या बहुत ही अच्छा होने वाला है। एक राजा की बेटी का किस्सा है दोस्तों। ये अगर हमारी बातें थोड़ी सी भी आपको अच्छी लगेंगी और पसंद आएगी तो शायद हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करना और वीडियो पूरा सुनना, जब भी आपको समझ में आएगा ये बात दोस्तों। तो मेरे प्यारे दोस्तों, उस पर एक हिकायत याद आई कि मबाजिन महाराजा की लड़की पर एक जिन आशिक हो गया था। बड़े बड़े आमिल आए और जिन उतारने में कामयाब ना हो सके। बाजे जिन बड़े शर्किस और कौमी होते हैं। उस महाराजा की लड़की के इलाज के लिए जो आमिल जाता सही सलामत वापसी ना आता। अक्सर यह हरकत करता के हाथ पकड़कर मेरे दोस्तों छठ उभार कर देता है एकदम दोस्तों। बेचारा आमिल का हाथ लटका हुआ है और हाथ तुड़वा कर वापस आता है, यानी कि जो भी कोई उसके पास जाते थे। लेकिन ये लड़की को बहुत ज़्यादा इस जिन ने परेशान किया था और राजा भी, जो महाराजा था, बहुत परेशान था। जिन बड़ा जालिम था। किसी ने उस महाराजा से वैसे ही बतौर तमस्कर के कह दिया कि फला मस्जिद में जो मौजन है, यानी कि अजान पढ़ने वाला मौजन है, बहुत बड़े आमिल हैं। वो महाजिन उस बेचारे के पास जा पहुंचा। ये हर जो महाजन जो था दोस्तों, ये राजा था, उसी की मैं आपको बात सुना रहा हूँ। तो जा पहुंचा। ये हर चंद कसम खाता है कि मैं इल्म नहीं जानता। जो मौजन था मेरे प्यारे दोस्तों, मगर महाजन है मानता ही नहीं दोस्तों, क्योंकि उसे बता दे कि फला वो बहुत ही आमिल है। पैरों पर गिर पड़ा, जो कि उस मौजन की खुश आमद कर रहा है। जब ये मौजन आजिज हो गया तो उसने कहा कि अच्छा मैं चलता हूँ, ये बतलाओ क्या दोगे। तो महाजन ने कहा कि जो कहो। कहा कि 500 रुपये। महाजन ने कहा कि मंजूर है, यानी कि उस जमाने में दोस्तों 500 रुपये भी बहुत होते थे दोस्तों। 5 लाख समझो तुम आज के दौर में दोस्तों। अब ये जो मौजन था समझा कि वही बातें हैं, या तो काम बन गया, 500 रुपये मिल गए, बड़ी राहत और ऐसे जिंदगी गुजरेगी, और दूसरा ये कि अगर मार दिया गया तो उस मुसीबत से और परेशानी व नादारी की ज़िंदगी से मर जाना ही बेहतर है। तो ये मौजन अपने दिल में ही सोच रहा है मेरे प्यारे हैं।
مؤذن بیچارہ غریب تھا، بسم اللہ پڑھ کر مہاجن کے ساتھ چل دیا اور اس کے مکان پر پہنچا۔ جن نے نہایت زور سے کہا، کیسے آیا ہے؟ جو جن یہ مؤذن کو بول رہا ہے، اس مؤذن نے عاجزی وانکساری اور ہاتھ جوڑ کر قدموں میں گر کر کہا، حضور میں نہ عامل ہوں نہ عمل چلانے آیا ہوں بلکہ لایا گیا ہوں، ایک جاہل اور غریب آدمی ہوں۔ یہ مہاجن ہے، مہاراجا ہے، میرے یہاں جا کر ضد کرنے لگا، میں نے ہر چند عذر گیا یعنی کہ مکر گیا اور ادھر ادھر کی بات کرا، لیکن مہاراجا نہ مانا، اسی وجہ سے میں مجبور ہو کر چلا آیا۔ حضور کی بڑی نوازش ہوگی اگر حضور 5 منٹ کے لیے اس لڑکی سے دور ہو جائے، مجھ کو 500 روپے مل جائیں گے، میں غریب آدمی ہوں، میرا بھلا ہو جائے گا اور حضور کا کوئی نقصان نہ ہوگا۔ پھر اگر دل چاہے تو آ جائے۔ یہ سن کر جن بڑے زور سے پھینکا، ہنسا اور کہا کہ ہم تیری وجہ سے ہمیشہ کے لیے جاتے ہیں۔ تو اس لڑکی کو جن چھوڑ دیتا ہے۔ دوستو جو جن تھا یہ بھی بہت جاہل جن تھا، لیکن مؤذن تو بیچارہ غریب تھا، اس نے اس کے آگے گڑ گڑایا کہ تم اس کو چھوڑ دو، تم یہاں سے چلے جاؤ۔ تو جن نے بولا ہم اس کی زندگی سے ہی، اس لڑکی کی زندگی سے چلے جائیں گے۔ چنانچہ وہ جن ہمیشہ کے لیے چلا گیا۔ اب اس مؤذن کی شہرت ہو گئی کہ بہت بڑا عامل ہے، عمر بھر کی روٹیاں سیدھی ہو گئی، اور عوام کے احتکام یعنی کہ یہی قاعدہ ہے کہ ایک مرتبہ رجسٹری ہو جائے کسی کے مال کی، پھر تو عقد نفع ہوتا ہی نہیں۔ یہ بات کسی طرح سب جان جاتے ہیں میرے پیارے دوست، ہر کوئی سمجھ جاتا ہے ایسی باتیں، کیونکہ ایک بار کہے نا، اگر کچھ بھی کام کرو اگر وہ چل جائے تو پھر اس کو کچھ بھی نہیں ہوتا۔ تو اس کی بدولت دوستو، جن کی بدولت جو جن چلا گیا تھا، نصیب ہوئی اگر ہوئی ہے تو صرف عاجزی کی بدولت، اور یہ عاجزی بہت ہی عجیب چیز ہے میرے پیارے دوستو۔ اللہ تعالیٰ جس کو چاہے کسی بھی حال میں دے سکتا ہے۔ اس طرح سے دوستو وہ لڑکی جو مہاراجا کی تھی، یہ بیچارہ ایک ہندو تھا، مہاجن تھا، بہت ہی زیادہ اپنی بیٹی سے پیار کرتا تھا۔ تو اس طرح سے دوستو جو مؤذن تھا وہ تو بیچارہ اس کو کچھ پتہ ہی نہیں تھا، وہ خالی اذان دیتا تھا، لیکن لوگوں نے کیا کیا۔ اب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا، جس کی قسمت میں جو کچھ ملا لکھ دیا وہ اس کو ملتا ہی رہتا ہے۔ اور اس مؤذن جیسے ہی آیا، کیونکہ وہاں پہ ہر کوئی جاتا تھا، بڑے بڑے عالم جاتے تھے، وہ جن بھی بہت ضدی تھا، اور اس کے جو بھی کوئی وہاں پہ جاتا تھا اس کے ہاتھ پیر توڑ کے ان کے ہاتھوں میں رکھ دیتا تھا۔ کیونکہ کوئی بولے کہ جن نہیں ہوتے، ارے دنیا میں جب انسان ہے تو جن بھی ہمارے ساتھ ساتھ ہیں دوستو۔ یہ بھی ایک ہمارا دوستو یقین کرنا ہے، یہ بھی ہمارے ایک ایمان کا حصہ ہے، کیونکہ قرآن پاک میں بار بار شیطان کی بات ہوتی ہے۔ کیونکہ جب سے حضرت آدم علیہ السلام ہیں، اور جب سے ہی یہ اس دنیا میں یہ شیطان مردود بھی ہے، ابلیس بھی ہے دوست۔ جب شیطان کی اولادیں اتنی ہیں، اور تو حضرت آدم علیہ السلام کی اولادیں اتنی ہیں، تو شیطان کی کتنی ہوگی۔
تو دوستو وہ شیطان ہمیشہ کے لیے اپنا بور یا بستر اٹھا کے چل دیا، اور اس مؤذن جو غریب تھا اس کا اللہ تعالیٰ نے اس طرح سے بھلا کر دیا، کیونکہ اس نے بسم اللہ پڑھ کے گیا تھا۔ تو اللہ کے نام میں تو برکت ہے میرے دوستو، اس لیے اپنے اعمال کو اللہ کے اوپر چھوڑو دوستو، اللہ سے بہتر خالی اللہ کا رب کا نام لو ہر جگہ ہر چیز میں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے اور ہمارے اعمال بھی اچھے کروائے، آمین۔